علماء کنی سی کسل بمت امر بالمعروف نهی از منکر واجب اندوی شکامت الانگو آمی کا امر بالمعروف نهی از منکر واجب لحمل از کن بیش دلو چامن کن ما بیش دلو الانگو آمی کا واجب اما دولا واجب گولا شرائط چی بات شد لشرائط کن سانسیت نہیں رکھ واجب گولا من نوا من لشرائط کن اسنا چک بدوین دزرکن پولا معاملی احتمال چکوا نام زسنا رے کھوسنا بیگی زربی معاملی احتمال چیر نل کوئی واجب گولا یقین دو پوچھ چاہتا میں معذرت نہ یقینا کت انگی تم پول اثر کو ہی ضرور چاہتا لازم یقین دو پوچھا لازم میں معاملی سے کل احتمال ہے کل ٹھیک نہ تھی بات لیکن کہ ٹھیک ہی ہے معذرت نہ کو ناوے گی ضربے دو یت نہ یہ ایک واجب پین دو میں ایک واجب میں دو ایلانہ دا ضرور کیوں سے